مرة كده بجيبهم بقى. نور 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 معاشر لوبين معاشر لوبين معاشر مع راي امجد باي غتي بشارة ما شاء الله صبح سے محنت کر کے لاسٹ میں پھل ملا ہے بلو فین ماشر ویری نائس امجد بھائی نائس فش بلو فین کھانا وغیرہ دے دے ادھر سے سر ادھر سے لے لے ماں یہ پتھر کے نیچے لے لو اوپر کو ریڈی دیا بسم اللہ بلو پین ماشر بلو فين ماشر امجد بھائی لاگو فوٹو لے دو لاگو لاگو